24 क्विंटल पिलामा लूज माल 24000 बेचू 24500 25000 25000 कोई चाव नहीं है इसमें 25000 25000 बेचू भाई 25000 25000 27 30000 لبه 12 روپے کلو بکا ہے لوز مال ہے مال لے سکتے ہیں اب بیسٹ کوالٹی کا مال دکھاتے ہیں کیا مال بھیا 17 کنٹل 17 کنٹل کا مال دیکھیں کتنی بیسٹ کوالٹی کا مال ہے 15000 13000 14000
14000 مال مضبوط ہے 14000 بیچو 14000 جائے 14000 روپے 10.5 روپے کلو یہ ہلکا لاڈی بھی دکھا دیا اپ